अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आयशा बख्श। न्यूज रूम में खुशामदीद। इनकलाब मार्च और आज़ादी मार्च के अज़्म, सड़कें कंटेनर से बंद, हुकूमत पर धांधलियों और बादशाही अंदाज़े हुक्मरानी के इल्जामात, उधर हुकूमती कारिंदों के रिट कायम रखने और उसकी मजबूती के दावे। यह है आज का पाकिस्तान, वो पाकिस्तान जहां सियासी ज्यादा और समाजी मसाइल कम दिखाई देते हैं। मुमलिकत खुदादाद को आज़ादी के महीने में दरपेश चैलेंजेस भी खबरों की जीनत बनने से कासिर हैं। सियासी बहरान मईशत को भी मुतासर कर रहा है और इसके असरात स्टॉक एक्सचेंज पर भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में वजीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब आज खिताब करने जा रहे हैं। अवाम के मसाइल क्या हैं, कौम क्या चाहती है, क्या इस पर बात की जाएगी या फिर वजीर आज़म साहब सिर्फ ये बताएंगे कि हुकूमत किन मसाइल का शिकार है। गरीब अवाम को फिक्र है तो अपने रोटी रोजगार की, क्या इसकी भी किसी को फिक्र है? चाहे फिर वो रिट कायम रखने वाले हों, इनकलाबी हों या फिर आज़ादी मार्च करने वाले, अवाम को सुकून देने की बजाय बेयकीनी का बायस बन रहे हैं। 18 करोड़ अवाम से कारोबार और जीने का हक छीना जा रहा है और छीनने वाले हैं महबूब रहनुमा। इसी पूरे मामले पर गुफ्तगू करेंगे, जिसके लिए ज्वाइन कर रहे हैं हमें मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी, इसके साथ साथ सियासी तज्जियाकार ज़फरुल्लाह खान साहब। ज़फरुल्लाह साहब, आज आपने सिविल सोसाइटी की जानिब से एहतजाज भी किया कि पीपल लिव, आपको लगता है कि सियासी बेयकीनी के पीछे अवाम खड़ी है? ऐसी तहरीक और ऐसे एहतजाज के पीछे क्या अवाम के मसले को भी डिस्कस किया जाता है या उसको एड्रेस किया जा रहा है, उसकी बुनियाद पर यह एहतजाज किए जाते हैं? देखिए, दो बातें हैं आयशा साहबा के। पहली बात तो ये है कि इस मुल्क की आबादी है 18 करोड़ और हर कॉज के लिए आपको कुछ ना कुछ लोग मिल जाएंगे। हमने जो आज एहतजाज किया कि इस्लामाबाद 15 लाख शहरियों का शहर है और यहाँ पे ज़िंदगी गुज़श्ता एक हफ्ते से मफलूज है और हमें ये भी मालूम नहीं कि आए बैठेंगे, मरेंगे, मुनहदम करेंगे, ये हमारी ज़िंदगी कितने अरसे तक एबनॉर्मल रहेगी। हमारी तालीम की सूरत हाल पहले ही माशाल्लाह बहुत अच्छी है, बच्चों की एक हफ्ते की छुट्टियां बढ़ा दी गई हैं। आपको हॉस्पिटल जाना हो इमरजेंसी में तो कंटेनर्स से कहीं रास्ता बंद है, कहीं खौफ से रास्ता बंद है। आप अपने सोसाइटी में देखें कि कितने डेली वेजर्स हैं, डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, कोई काम पे नहीं आ पा रहा। अगर आपने कोई सेमिनार करना है, कोई रिसर्च करना है, किसी के साथ कारोबारी मीटिंग करना है, तो आपको कोई यकीन नहीं है कि कल को क्या होगा। तो मेरा ख्याल है कि जहां हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो शहरियों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करे, वहाँ हमारे मोतबर कायदीन की भी जिम्मेदारी बनती है। हमने आइन क्यों बनाया था? हमने जमहूरियत का ड्यू प्रोसेस क्यों अडॉप्ट किया था? अगर ये रविश चल निकली है जो ज़िंदगी को मफलूज करके रख दे, आम लोगों की ज़िंदगी और मुश्किलात का अंदाज़ा ना करे, तो ऐसी सूरत हाल में शहरी परेशान नज़र आते हैं। और हमने आज एहतजाज इसीलिए किया कि खुदारा होश के नाखुन लीजिए, पाकिस्तान को इस तरह से बर्बाद ना कीजिए। कौमें यौम आज़ादी खुशी के तौर पे मनाती हैं और क्या आपने अजाब मुसल्लत कर दिया है कि 18 करोड़ अवाम खौफ की कैफियत में नफ्सियाती मरीज बन रहे हैं। ठीक है तलाल चौधरी साहब, जिंदगी मफलूज हो गई, हुकूमत पाकिस्तान किधर है? अवाम बेयकीनी का शिकार है? क्या हुकूमत भी किसी बेयकीनी में मुब्तला है? इतनी देर क्यों कर दी जाती है कि पानी सर से गुजर जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हुकूमत को बिल्कुल अपनी हुकूमत के हवाले से कोई फ़िक्र नहीं है या सिस्टम के हवाले से कोई फ़िक्र नहीं है। जो हुकूमत को फ़िक्र है, जो हुकूमत बार बार इस बात की दरख्वास्त वो दूसरे इन एहतजाज करने वालों से कर रही है, वो ये फ़िक्र है जो अभी आपने निशानदेही की कि स्टॉक एक्सचेंज हो या एक आम मजदूर की वो दिहाड़ी, ये सारी चीज़ें जो हैं ये लोग मुतासर हो रहे हैं। और फिर उस लॉन्ग मार्च पे और उस एहतजाज से कि जिसका अभी तक एजेंडा या मकसद जो है वो अभी तक वो बताने को राजी नहीं है। वो मुतालबात कहते हैं कि हम आएंगे हजूम लेकर, तो फिर आके कहेंगे हम पिछले कुछ हफ्तों से आपकी तरह असेंबली के अंदर, असेंबली के बाहर, मीडिया के फोरम पर ये आईने पाकिस्तान का वो किताब है जिसका इमरान खान ने अलफ उठाया, जिसका बाकी लोगों ने अलफ उठाया। हम इनसे पूछ रहे हैं कि भाई इसमें से बताओ कौन सा ऐसा हल है जिससे तुम्हारा मुश्किल का हल कर दिया जाए। और अगर आप इस्लाहात चाहते हो तो उसकी तो कमेटी बन गई, उसकी कमेटी में आप मौजूद हो, उसका आपने चेयरमैन बना लिया, उसके
के TOR फाइनल कर सवाल यही किया था कि क्यों आप लोग ताखीर कर देते हैं। अब आप कह रहे हैं कि आप हफ्ता 10 दिन से पूछ रहे थे कि आप लोग उनसे पहले पूछ लेते, वो जो मुतालिबात कर रहे थे साल से, आप लोग तब उस पर गौर कर लेते। अब जब वो सड़कों पर आकर रुख इस्लामाबाद की जानिब किए तो आप लोग बार बार दरखास्त करें कि आए, बातचीत करें, मुज़ाकरात करें। अगर उनके मुतालिबात पहले सुन लिए जाते, जैसे आज साद रफीक साहब ने कहा कि आप भी इस्तीफा दें, मैं भी इस्तीफा देता हूं, तो फिर यही बात साद रफीक साहब 8-10 महीने पहले कह लेते, शायद मामला हल हो जाता। देखिए, मामलात को पहले दिन से पार्लियामेंट के अंदर और बाहर इनसे बात करने की कोशिश की। ये कहते हैं हम इस्लाहात चाहते हैं। इन्होंने सबसे पहले कहा हम इलेक्शंस को मानते हैं, लेकिन कुछ ऐसी जो टेक्निकलिटीज इसमें नहीं खराब हुई कि ऐसी मिसमैनेज हुआ इलेक्शन, उस पे हम इस्लाहात चाहते हैं। ये 8 अप्रैल 2014 तक एक भी बिल टेबल नहीं किया पीटीआई ने। ये मैं आपको ऑफिशियली जो कि असेंबली के हमारी 1 साल की कारकर्दगी की रिपोर्ट शाया हुई, मैं उससे बता रहा हूं। और उसके बाद इन्होंने एक बिल, जब आप लोगों ने इनको बार बार पूछा कि आप पार्लियामेंट में क्यों कुछ नहीं करते, तो एक इन्होंने छोटा सा बिल सबमिट करवा दिया जो वो भी मुकम्मल नहीं है, वो भी इनके अपने मुतालबात के मुताबिक भी उसमें हल मौजूद नहीं है। फिर इन्होंने एक और मई में आके कोशिश की। कहने का मतलब ये है कि सबसे पहला फोरम तो था पार्लियामेंट, हमने हमेशा एड्रेस करने की कोशिश की, लेकिन हमें तो इनके मुतालबात की चेहरा नुमाई नहीं होती। अगर हो जाती है तो फिर ये यू टर्न ले लेते हैं, फिर ये अपना मुतालबा बदल लेते हैं। कभी 4 हल्के, कभी 10 हल्के, फिर कभी 4 पे भी नहीं मानना, 10 पे भी नहीं मानना, फिर इस्लाहात, फिर उस पे भी नहीं मानना। जो भाई मुकर जाए, जो आदमी मुकर जाए या मर जाए, उसका तो कोई हल नहीं है। फिर और क्या, ये मुकर जाते हैं। हम आज भी प्राइम मिनिस्टर ने कल भी कहा अपनी स्पीच में, आज ये मुकर जाते हैं और यू टर्न लेते हैं। जफरुल्लाह साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे हैं, आप भी पिछले गुज़िश्ता कई दिनों से देख रहे होंगे सियासी क़यादत कैसे बयानात देती है। एक बयान यहाँ से, एक वहां से, कभी अखलाकियात भी एक जानिब रख दी जाती हैं, कभी आजिज़ी की बात की जाती है, तो कभी रोब दबदबे से सवालात किए जाते हैं। आप क्या उम्मीद रख रहे हैं, क्या वज़ीर आज़म साहब आज खिताब में क्या कहेंगे? क्या आम आदमी की बात करेंगे? किस तरह का उनका यह खिताब होगा? अवाम को क्या उम्मीद है इससे? देखें, अगर तो ये बहरान हल हो जाता है और पाकिस्तान की तमाम सियासी क़यादत, तमाम सियासी कुव्वतें मिलके अवाम के बहरानों सालने के लिए कोई तदबीर करती हैं, तो शायद ये खुशाइंद बात हो। लेकिन अब तो कैफियत ये है कि हमने ना कानून को मानना है, ना आइन को मानना है, ना ड्यू प्रोसेस को मानना है। आपके सामने मैं 2 बातें रखता हूँ। पाकिस्तान में जो सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन का कानून है 2002 में आया, उसमें है कि अगर आप कौमी असम्बली का रुकन नहीं बन सकते तो आप किसी सियासी जमात की क़यादत भी नहीं कर सकते। अब कौमी असम्बली का रुकन बनने पे ड्यूअल नेशनैलिटी की पाबंदी है, तो जनाब इस मुल्क में वो साहब इनकलाब लाने लगे हैं जो ना इस मुल्क की पार्लियामान का हिस्सा बन सकते हैं, ना इलेक्शन लड़ सकते हैं। दूसरी जानब अगर हम हुकूमत की सुस्ती देखें तो जिस तरह अब रिस्पॉन्ड किया है, एक वो सरगोदा की टाइपो मिस्टेक को क्लैरिफाई करने पे अगर हमें 1 साल लगा और कल की इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फौरन वजाहतें आईं, मैं इस जो पार्लियामान की कमेटी है इंतखाबी इस्लाहात की, ये बड़ा अच्छा शगुन है, इसमें तहरीक इंसाफ बैठी है। लेकिन मैं एक चीज़ पे वार्न करूंगा कि जिस दिन ये कमेटी बनाई गई थी उस दिन ये तय कर दिया गया था कि इसकी उम्र सिर्फ 3 महीने होगी, जो कि 25 अक्टूबर को खत्म हो जाएगी। और वहां पे फ्लोर ऑफ द हाउस ये प्लेज दिया गया कि इसमें तौसील नहीं होगी। तो इस कमेटी को तो दिन रात काम करना चाहिए। अब देखें, अगर यहाँ पे मार्च आ जाते हैं, पार्लियामेंट रेड जोन में है, तो क्या ये कमेटी काम कर भी पाएगी या नहीं? और एक मेरी ख्वाहिश है कि जिस शद्दोमद से इक्तदार की सीढ़ी चढ़ने के लिए लोग यहाँ पे मुजाहरे करते हैं, मार्चेस करते हैं, काश एक ऐसा मार्च कौम की तालीमी पसमानगी पे होता, काश एक ऐसा मार्च कौम की खवातीन के साथ रवा सलूक पे होता, बच्चों के साथ होने वाली ज्यादती पे होता, हॉस्पिटल्स में मिलने वाली जो सहूलतें नहीं मिलती उस पे होता, तो हम जानते कि शायद कौम का और कौम के सियासतदानों को कौम का दर्द है। हमारी ख्वाहिश है कि हुकूमत भी इस तरफ तवज्जो दे।
ٹھیک ہے طلال صاحب، یہ کہیے گا جس طرح بھی گفتگو بھی ہو رہی کہ آپ لوگ سستی کا شکار ہو جاتے ہیں، اب آپ کتنے سنجیدہ ہیں؟ کیا وزیر اعظم صاحب آج کیا بتائیں گے قوم کو کہ کیا ان کے مسائل ہیں یا ماضی میں ان کی کیا کامیابیاں تھیں؟ اس وقت جو بحران ہے جو عوام کو متاثر کر رہا ہے، کیا اس پر بات کی جائے گی؟ قوم کیا چاہتی ہے، کیا اس پر سوچا جا رہا ہے حکومت کے ایوانوں میں؟ دیکھیے جی، حکومت کو بیک وقت بے شمار چیلنجز کا سامنا تھا، اور ہماری پرائورٹی پہ تو سب سے پہلے پاکستان کا امن ہے، پاکستان کی اکانومی ہے، تو اس پر وہ اے پی سی ہو، اس پہ مذاکرات ہوں، اس پہ پھر اب ریئیکشن میں وہ ایکشن، وہ یہ جو آپ کا ہمارا آپریشن چل رہا ہے وہ ہو، اسی طرح اکانومی کے حوالے سے پھر ہم نے جو مس مینجمنٹ اور مس گورننس جو کہ وفاقی حکومت جو آئی ڈی پیز نکلے انہیں سب بھول چکے، کسی کو پتہ نہیں کہ وہ آئی ڈی پیز کس حال میں ہے۔ میڈیا سے لے کر سیاست دان اور سیاست دان سے لے کر سول سوسائٹی، سب لوگوں کو اس وقت اپنی فکر ہے آئی ڈی پیز کس حال میں، شاید حکومت کی بھی ادھر توجہ اور نظر نہ ہوگی۔ میں اس پہ بھی میں نے کہا کہ یہ تمام اکانومی کے حوالے سے، آپریشن کے حوالے سے یا امن کے حوالے سے کیا کیا اقدامات نہیں کیے، اور یہ اس معاملے پہ بھی لگاتار ہم اپوزیشن کو انگیج رکھتے رہے ہیں، لیکن میں نے کہا ہے کہ ہر دوسرے دن اپنا سٹینڈ وہ بدلتے ہیں، ہر دوسرے دن وہ ایک نئی بات پر آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں مشکلات کا شکار بنتا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ شاید ہم سستی کر رہے ہیں۔ آئی ڈی پیز کے حوالے سے پنجاب حکومت نے جتنے فنڈز چیف منسٹر پنجاب نے اکٹھے کیے ہیں، پورے پاکستان نے اس سے آدھے فنڈ بھی اکٹھے نہیں کیے سب سے پہلے۔ اس کے بعد وفاق نے اپنے حصے سے زیادہ پیسے دیے، اور 26 ارب روپیہ اس دفعہ کے پی کے کی حکومت کو اس جنگ سے این ایف سی کے پول سے دیا گیا، جس 26 ارب میں سے انہوں نے 26 کروڑ بھی ان پہ نہیں لگایا۔ تو بات آپ کی بجا ہے، اگر ہم تو کہتے ہیں آپ ہم پہ تنقید کریں، آئی ڈی پیز کے حوالے سے کریں، اکانومی پہ کریں، لوڈ شیڈنگ پہ کریں، مہنگائی پہ کریں، لیکن توانائیاں کہاں لگائی جا رہی ہیں؟ توانائیاں تو پورے ملک میں کنٹینرز لگانے، راستے بند کرنے، پیٹرول پمپس بند کرنے، پولیسوں کی تعیناتی کرنے پہ لگ رہی نا۔ مطلب آپ تو اپوزیشن کے ساتھ مقابلے پر اترے ہوئے ہیں، بجائے کہ آپ ان کے لیے راستے کھلے چھوڑ دیں۔ اس پر کچھ مزید گفتگو بھی کریں گے کہ کیا حکومت کے پاس اچھے منصوبہ ساز اور مشیر موجود ہیں، مشورے دینے والے کون ہیں، کس طرح کے حکومت اقدامات لے رہی ہے۔ کچھ مزید گفتگو ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ طلال صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اس وقت جس طرح تجزیہ کار حکومتی حکمت عملی کو دیکھ رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت کے پاس اچھے مشیر یا منصوبہ ساز موجود نہیں، اگر ہوتے تو ان مارچوں اور احتجاجوں کو نظر انداز کر دیتے۔ حکومت کیا انتظامی بحران کا شکار ہے، سیاسی یا پھر اخلاقی بحران کا شکار ہے؟ میں آپ سے بات کر رہا تھا لیکن اس میں آپ نے بریک لے لی۔ میں نے آپ سے پہلے میں اس بات کو مکمل کر رہا ہوں، میں نے کہا ہمیں تنقید کا نشانہ بنائیں، لانگ مارچ کریں، احتجاج کریں، اسمبلی میں کریں، باہر کریں، لیکن وہ عوام کے ایشوز پہ ہمیں کریں نا، وہ کریں مہنگائی پہ، لوڈ شیڈنگ پہ، بے روزگاری پہ، تعلیم پہ۔ لیکن انفارچونیٹلی انہیں صرف فکر ہے اپنے پرائم منسٹر بننے کی۔ میں اب آپ کے سوال کا اس کا جواب دے دوں۔ دیکھیے میری بات سنیں، انہوں نے 4 بہت بڑے جلسے کیے، ایک پنجاب میں، ایک انہوں نے کیا اسلام آباد میں۔ کس طرح مینج کیا؟ انہوں نے خود حکومت کی تعریف کی۔ ابھی بھی پی ٹی آئی کو نہ کوئی روکنے جا رہا ہے، نہ کوئی ہم تو انہیں سیکورٹی دینا چاہتے ہیں، ان کا خیال، ان کا دھیان کرنا چاہتے ہیں، لیکن آج کے دن تک بھی ان کی اپلیکیشن جو ہے وہ نہیں آئی۔ کل حالانکہ کمشنر اسلام آباد نے انہیں خط لکھا کہ مہربانی کر کے ہمیں بتائیں، سنا ہے میڈیا سے کہ آپ لانگ مارچ کر رہے ہیں، آپ کو جگہ دی جائے، آپ کا انتظام کیا گیا ہے سیکورٹی کا۔ بات یہ ہے کہ اگر کوئی اتر آئے کہ اس نے آئین اور قانون کی نہیں ماننی، جیسے کہ قادری صاحب نے، جو کہ ایک فتنے کی صورت میں پورے پاکستان میں پھیلنا چاہتے ہیں، پھر اس طرح کے فتنوں کو جو انہوں نے مظاہرہ پرسوں کیا، تھانوں کو آگ، ہمارے سپاہی شہید کیے، املاک کو آگ لگائی، اس طرح کے فتنے کو تو حکومت کا فرض بنتا ہے، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ 20 کو جانے کی اجازت نہیں دے گی، اور حکومت کی حکمت عملی یہ ہے کہ عمران خان صاحب اسلام آباد جا سکتے ہیں۔ یہ کہیے گا، ایک آخری مجھے جواب دیجیے گا، کیا 14 اگست سے آزادی مارچ سے پہلے عمران خان اور نواز شریف صاحب کی ملاقات ہو سکتی ہے؟ کیونکہ انہوں نے کل خطاب میں یہ کہا کہ وہ اب بھی ملنا چاہیں گے، دعوت دیں گے۔ اگر عمران خان صاحب نہیں آتے تو کیا نواز شریف صاحب خود ان تک جا سکتے ہیں بات چیت اور مذاکرات کے لیے؟ یہ میرے سے پوچھ رہی ہیں؟ جی بالکل، طلال صاحب آپ سے پوچھیں۔
جی جی دیکھیے میاں نواز شریف جو ہیں وہ قومی مسائل کے لیے اور قوم کے یہ جو بڑے ایشوز کے لیے، کیونکہ یہ جو احتجاج ہے اس میں خلل پیدا کر رہا ہے ان تمام قومی ایشوز میں، ہماری کوئی انا اور عزت نہیں. ہماری عزت اور انا پاکستان کے وقار میں ہے، پاکستان کے امن میں ہے، پاکستان کے استحکام میں ہے. میاں نواز شریف کسی کے بھی گھر جانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن میں ایک کہوں کہ اتنا غرور اور تکبر دوسری سائٹ پر یہ تو اللہ تعالیٰ بھی پسند نہیں کرتا، اور وہ اس معاملے میں اگر وہ اسی طرح غرور اور تکبر دکھائیں گے تو شکست پھر ان کی ہوگی. ہم جھکنے کے لیے بھی اور قومی مسائل پر آگے بڑھنے کے لیے بھی وہ بالکل تیار ہیں، پرائم منسٹر سے لے کر پوری پاکستان مسلم لیگ نواز. ٹھیک ہے، بہت شکریہ طلال چودھری صاحب نیوز روم میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ظفر اللہ صاحب، اب آپ کا تجزیہ چاہیے. آپ نے گفتگو سن لی کہ حکومت کس طرح سے معاملات کو سوچ رہی اور دیکھ رہی ہے، دوسری جانب کے بیانات بھی سامنے. آپ کے خیال میں یہ احتجاج یا مارچ مثبت تبدیلی اور نتیجہ خیز ثابت ہوں گے عوام اور قوم کے لیے؟ دیکھیں، دو باتیں تو ذہن نشین کر لینی چاہیے اور یہ احتجاج کرنے والوں کو بھی سوچنا چاہیے. اس ملک میں پہلی بار جمہوریت کو ڈی ریل کیا اسکندر مرزا نے، وہ چند ہی دنوں بعد انہیں جلا وطن ہونا پڑا. پھر اس کے بعد پی این اے کے 9 ستاروں نے اس ملک کی جمہوریت کو ڈی ریل کیا. ان میں سے 5 ستارے نوابزادہ نصر اللہ خان، اصغر خان، مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی، مسلم کانفرنس، ان سب کو 2-3 سالوں بعد بیٹھ کے ایم آر ڈی بنانا پڑی. یہی حال باقی بھی غیر اور آئین سے ماورا تبدیلیوں کا ہوا. تو اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اس طرح وہ نظام کو، جمہوریت کو یرغمال بنا سکتا ہے تو شاید یہ بھول ہوگی. تباہی ضرور ہو سکتی ہے اور اس کا خدشہ بھی موجود ہے، کئی تجزیوں میں سامنے بھی آتا ہے. لیکن جس طرح آپ نے پہلے بات کی کہ حکومت کا یہ انتظامی بحران ہے، اخلاقی بحران ہے یا سیاسی بحران ہے، میری ذاتی رائے ہے کہ کوئی بھی بحران اتنا بڑا نہیں ہوتا کہ وہ سیاستدانوں، قوم کی اجتماعی دانش سے بڑا ہو اور اس کے لیے سلجھاؤ کے راستے نہ تلاش کیے جا سکیں. ہماری مجبوری یہ نظر آ رہی ہے کہ جمہوریت پہل کرنے سے گھبراتی ہے. اگر قومی سلامتی پہ کانفرنس ہوئی ہے، خاصے عرصے بعد ہوئی، لیکن ملک کی معتبر جماعتیں وہاں پہنچیں. انتخابی اصلاحات کے لیے اگر یہ منترا 1 سال سے، اور ہم نے بھی دیکھا، ہمیں تو سیکیورٹی مارک پیپرز کا وعدہ کیا گیا تھا، ہمیں تو اور بہت ساری چیزوں کا وعدہ کیا گیا تھا الیکشن میں، اگر نہیں وہ ہو سکیں تو اس کے اوپر فوراً پہل کر کے جو کام اب شروع کیا گیا ہے یہ ہو جاتا. کئی آپ کے ملک کے ادارے ہیں جن کے سربراہان آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کی انٹیلیجنسیا ہو، سول سوسائٹی ہو، انٹلیکچوئلز ہو، کیا انہوں نے اپنا کردار ادا کیا کہ جو ایک رفٹ بن رہا تھا دونوں کے درمیان، انا کے مسائل تھے، کہ اپوزیشن اور حکومت کو قریب لایا جائے اور معاملات مذاکرات یا ٹیبل پر حل ہو جائیں؟ کیا ان لوگوں نے اپنا کردار ادا کیا؟ دیکھیں، جہاں تک سول سوسائٹی کی بات ہے تو اس کا جو دائرہ کار ہے وہ بہت محدود ہے. سول سوسائٹی کو یہ امتیاز ضرور حاصل ہے کہ وہ ملک میں آئین سے ماورا کسی بھی تبدیلی کے حق میں نہیں ہے. جمہوریت، ہم بار بار پٹڑی سے اتر کر واپس اسی پٹڑی پہ آئے. جمہوریت کے علاوہ 21ویں صدی میں مہذب دنیا میں اور کوئی مستقبل نہیں ہے. جہاں تک دانشوروں کی بات ہے، دیکھیں ہمیں بولنے کا حق ہے، ہم بات کر رہے ہیں، لیکن اگر انہوں نے نہ سننے کی روش اپنا لی ہے تو آپ اندھوں اور بہروں کی بستی میں اونچی آواز میں تقریر کرتے رہیں. جب اگلوں نے نہ سننے کی قسم کھائی ہو، تبدیل نہ ہونے کی قسم کھائی ہو، تو پھر آپ کیا کریں؟ پاکستان کا سماج اس انداز میں، ہم دنیا کا 6واں بڑا ملک ہیں، ہمارے ہاں تعلیم نہیں، ہمارے ہاں پینے کا صاف پانی نہیں، ہر شہر کھنڈر بن رہا ہے اور ہم اسے مزید کھنڈر بنانے جا رہے ہیں. باتیں ہو رہی ہیں، لیکن دیکھیں سول سوسائٹی بات کر سکتی ہے، دانشور اس کے لیے کوئی راستہ سجھا سکتے ہیں، لیکن ان پینلٹی کارنرز کو اچھی گورننس کے گول میں حکومت نے بدلنا ہے، سیاسی قیادت نے بدلنا ہے، پارلیمان میں بدلنا ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کس طرح سے معاملہ حل ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اب حکومت کہہ رہی کہ ہم ہر جگہ تک جانے کو تیار ہیں، گھر تک پہنچنے کو تیار ہیں، بڑی عجز و انکساری دکھائی جا رہی ہے، بات چیت کو تیار ہیں. وہاں سے پیغام دیا جاتا ہے اب 14 اگست تک تو بات نہ کریں، بات کرے ہی نہ کوئی آزادی مارچ پر، اس کے بعد بات کریں گے. آپ کیا دیکھتے ہیں، کیا آزادی مارچ کے بعد پھر بات ہو سکے گی؟
کاش یہ اجز و انکساری بھی پہلے ہو جاتی اور پہل بھی ہو جاتی. اور میں یہاں پہ یہ انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہوگی. پرائم منسٹر نے کچھ کوششیں کیں, وہ عمران خان صاحب کے گھر بھی گئے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں انائیں بہت بڑی ہیں, ایگوز بہت بڑی ہیں. پاکستان کے تمام لوگ چاہتے ہیں کہ شاید اقتدار کا کیک چھوٹا ہے اور اسے جلدی جلدی کھانے کے آرزومند بہت زیادہ ہیں. اور بعض اوقات لگتا ہے کہ سارے بحران گزر بھی جاتے ہیں, کہ بحران آتا ہے تو لگتا ہے اس کے بعد تو شاید یا ہمیں بدلنا پڑے گا یا مکمل بربادی ہو جائے گی. صورتحال میں کیا دیکھ رہے ہیں, کیا توقع کرتے ہیں وزیر اعظم نواز شریف کے خطاب سے؟ کیا عوام کے متعلق بات ہوگی, کچھ ایسی بات ہوگی؟ عام آدمی کیا سوچ رہا ہے, وزیر اعظم کیا کہیں گے؟ ہونی چاہیے. اگر ان کی تقریر میں نہیں ہے تو ہونی چاہیے, کیونکہ انہیں اس چیز کا مینڈیٹ دیا گیا ہے اور ان کی اس کارکردگی کی پرکھ ہوگی. یہ تو تبھی ہو سکتا ہے کہ ہم اس کا تجزیہ کر پائیں گے کہ اگر ملک میں نارمل پولیٹیکل حالات ہوں, اگر زندگی کے تمام شعبوں کو اب نارمل بنا دیا جائے گا, تو اس میں تو سوائے آپ کو ذہنی پاگل پن کے اور انتہا پسندی صرف یہ بم پھاڑنا نہیں ہے, یہ بھی رویوں کی انتہا پسندی بھی بہت سنگین ہے. اس سے معاشروں کی فیبرک برباد ہو جاتی ہے. بہت بہت شکریہ سیاسی تجزیہ کار ظفر اللہ خان صاحب اور مسلم لیگ نون کے طلال چودھری نیوز روم میں جوائن کیا. مہمانوں کی گفتگو آپ نے سنی, جس میں یہ کہا گیا کہ زندگی کو مفلوج نہ کیجیے, جشن آزادی یوم آزادی خوشی منانے کے لیے ہے, خدارہ جشن آزادی کو برباد نہ کیجیے, اجتماعی دانش اور سلجھاؤ کا راستہ اختیار کیجیے. نیوز روم سے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.